Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'in. Muhtaram nigrani mushaira. Jadi mehman aur mehman shohara ikram aur muhtaram hazirin ikram. Main mahfil ke daiye mushaira ke aapki khidmat mein khada hoon. لیکن آپ سب خصوصی طور پر جو حضرات مقامی ہیں وہ یہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ میرا نام داعی مشاعرہ کے طور پر شروع کیا گیا ہے. اصل میں یہ ساری کاروائی، یہ ساری سعادتیں، یہ ساری باتیں میرے بزرگوار بھائی الحاج محمد کمال الدین صدیقی ساجد صاحب کی محنت، ان کی سرپرستی میں یہ سب ہو رہا ہے. بہرحال جو شعرا حضرات نئے ہیں سمجھیے ہماری اس مشاعری کے لیے، ان کی معلومات کے لیے صرف ایک منٹ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے خاندان کی جانب سے ناتیہ سالانہ مشاعروں کا سلسلہ پچھلے تقریباً 35 سالوں سے جاری، اور اللہ کے فضل و کرم سے حضور سید عالم وقت موجودات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض اور برکت سے یہ سلسلہ جو ہے چلا رہا ہے. درمیان میں شاید ایک یا دو سال کچھ منقطع بھی ہوا، ایک سال یا شاید دو سال جو ہے ترقی کے بجائے غیر ترقی بھی ہوا، لیکن زیادہ تر مشاعرے جو ہوئے وہ ترقی مشاعرے ہوئے. حیدرآباد کے استاد شعرا محترم علی جناب حضرت خواجہ شوق صاحب مرحوم ہمیشہ ہمارے مشاعروں کی نگرانی کیا کرتے تھے. میرے والد الحاج محمد راز الدین صدیقی صاحب بنگلور کی مایاناز شخصیت، میرے بزرگوار حسن صاحب، قاضی حامد علی تنویر صاحب، مجاہد آزادی، ان لوگوں کی سرپرستی میں یہ مشاعرے ناندیڑ میں ہم نے شروع کیے، اور الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ایک عرصہ دراز تک یہ مشاعرے سنائے جانی ہے. اللہ سے دعا ہے، آپ اللہ سے یہ درخواست ہے کہ آپ کی دعا کرے کہ آئندہ بھی یہ سلسلہ اللہ کے فضل و کرم سے جاری رہے، اور حضور سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں نذرانۂ عقیدت پیش کرنے کی سعادت ہمیں حاصل ہوتی ہے. ایک اور چھوٹی سی بات یہاں رکھتے ہوئے میں اپنی جگہ دوں گا، وہ یہ کہ اب تک ہمارے یہ جو مشاعرے ہوا کرتے تھے تو تقریباً 30 سال تک تو ہماری اپنی رہائش گاہ جو گاؤں نگر میں ہے، جہاں ہمارے کلاسز کا بڑے بھائی صاحب کی کلاسز کا ہال تھا، اس ہال میں یہ مشاعرے ہوا کرتے تھے. اس کے بعد ایک مرتبہ یا دو مرتبہ شاید شادی خانوں میں بھی یہ نیا کے فلر ہے اس لیے جو ہے فنکشن ہال میں ہوئے، اور اب تک بھی مرتبہ یہ مشاعرہ یہاں پر ہو رہا ہے. تو یہ جو مقام ہے اس کا تعارف کروانا میں ضروری سمجھتا ہوں. یہ خانقاہ ہے نقشبندیہ عالیہ خالدیہ المندلی. میرے لیے بڑا امتحان کا وقت ہے، میں کسے دعوت ہوں، اور دعوت دینے سے پہلے میں ہم کے تین شعر پڑھنا چاہ رہا ہوں. اشرار مشاعرہ کی اجازت سے کہ عرش مکی حرم نشین، عرش مکی حرم نشین، چشم خیال میں بھی آ، عرش مکی حرم نشین، چشم خیال میں بھی آ، ایسا سمجھتی ہی ہے تو شکل مثال میں بھی آ، ایسا سمجھتی ہی ہے ہم شکل مثال میں بھی آ، تو ہے ازل سے بے نیاز، ہم ہیں تیرے نیاز مند، تو ہے ازل سے بے نیاز، ہم ہیں تیرے نیاز مند، روبو جلال کب تلک
شان جمال میں دیا, عمر جلال کو تلک شان جمال میں دیا, اور کرنے نہ تھے وہ کام سب تیرے بھرم پہ کر لیے, کرنے نہ تھے وہ کام سب تیرے بھرم پہ کر لیے, کام پڑا تجھی سے اب سنت الرجال میں دیا, کام پڑا تجھی سے اب سنت الرجال میں دیا, اور تیری قدیر گفتگو دیوان کی ہے ہو بہو, تیری قدیر گفتگو دیوان کی ہے ہو بہو, ہوش و حواس رکھ بجا اپنے خیال میں دیا, ہوش و حواس رکھ بجا اپنے خیال میں دیا. میں سیف الدین جنید سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ اپنی نعت سے آج کے اس مشاعرے کا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہاں چیز اپنی پہلی طرح ہی نام آپ حضرات کے سامنے پیش کر کے مشاعرہ حاصل کرنا مطلب ہے. فضل رب کا, فضل رب کا دائمی ایک سلسلہ سرکار ہے, فضل رب کا دائمی ایک سلسلہ سرکار ہے, رحمت للعالمین خیر البرا سرکار ہے, فضل رب کا دائمی ایک سلسلہ سرکار ہے, رحمت للعالمین خیر البرا سرکار ہے, اور شیر حضرت کے شاہکار رب ہے, وہ شاہکار رب جو ہے, شاہکار رب جو ہے قدرت نما سرکار ہے, شاہکار رب جو ہے قدرت نما سرکار ہے, اور ذوالف ہے بندے اور بدل پوجا سرکار ہے, ذوالف ہے بندے اور بدل پوجا سرکار ہے. اور یہ امام نور الہی کے مصداق کے نور رب سے, نور رب سے ان کی خلقت, نور رب سے ان کی خلقت, نور سے ان کے ہیں سب, نور رب سے ان کی خلقت, نور سے ان کے ہیں سب, یعنی وجہ روشنی دو سرا سرکار ہیں, یعنی وجہ روشنی دو سرا سرکار ہیں. اور من حد ختم رسول کوئی بشر کیسے کرے, من حد ختم رسول کوئی بشر کیسے کرے, اپنی ادا کے بشر سے ماورا سرکار, منت اپنے رسول کوئی بشر کیسے کرے, منت اپنے رسول کوئی بشر کیسے کرے, اپنے ادا کے بشر سے ماورا سرکار ہیں. اور مختار حضرت کے مانتا ہے سیر سبخا آپ کے نالین کا, مانتا ہے سیر سبخا آپ کے نالین کا, خاصی نعمت بھی ہے بہرے عطا سرکار, خاصی میں نعمت بھی ہے اور بہرے عطا سرکار. عقل و ادراک کے بشر سے ماورا سرکار ہیں, اس طرح ہی مصرے پر آج کا یہ مشاعرہ. میں شبیر احمد شبیر صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ یہ نعت پیش کریں. چھ شیر تین سادت حاصل ہوئی, آئیے اس سے پہلے آپ کا مل کر ایک بار وشن کرتے ہیں. آپ خدا آپ خدا خیر سرکار ہے, خیر سرکار ہے, اور آپ کی محنت کرے ہم کیا بڑا سرکار ہے, آپ کی ہم کیا بڑا سرکار ہے, اور آپ کے نام کو ہم چھوڑ کر جائے کہاں,
आपके दामन को हम छोड़ कर जाएगा, बेकसों का आप ही तो आसरा करना है। आपके दामन को हम छोड़ कर जाएगा, बेकसों का आप ही तो आसरा सरकार है। तीसरा शेर, दिन है आके जन्मे इस तरह से जन्म मगर, दिन है आके जन्मे इस तरह से जन्म मगर, इत्तेदा सरकार है इंतहा सरकार है, सरकार है इंतहा सरकार है। ये शेर लिखते समय मुझे अजहर खाजी साहब के नाम का एक शेर याद आ गया, शेर सुनिए आपको भी याद आ जाएगी। है जहां तक कायनात मेरे तसव्वुरात की, है जहां तक कायनात मेरे तसव्वुरात की, मेरे तसव्वुरात में हर जगह सरकार है, मेरे तसव्वुरात में हर जगह सरकार है। इसे भी ग्रहण करने की कोशिश की। बन गया तो काफी है इंसान सफा, बन गया तो काफी है इंसान सफा, अपनो अजरा के बशर से मोरा सरकार है। आरज़ू तैबा की शक्ल मुझसे क्या जाहिर करे, आरज़ू तैबा की शक्ल मुझसे क्या जाहिर करे, जानते हैं चाहिए किसको क्या सरकार, जानते हैं चाहिए किसको क्या सरकार है। इफ्तिखार आरिफ फरमाते हैं कि मिन्नत शाफ़े महशर पे मुकर्रर रखा, मिन्नत शाफ़े महशर पे मुकर्रर रखा, मेरे मालिक ने मेरे वक्त को यावर रखा, मेरे मालिक ने मेरे वक्त को यावर रखा, और मैंने खाके दरे हसान को सुरमा जाना, मैंने खाके दरे हसान को सुरमा जाना, और एक एक सबक नाक का अजबर रखा, और एक एक सबक नाक का अजबर रखा। दरेनाथ के पास मतलब के साहेब असरा हबीबे की दुनिया सरकार है, साहिब असरा हबीबे की दुनिया सरकार है, साहिब असरार ने हम आशना सरकार है, साहिब असरार ने हम आशना सरकार है, साहिब असरा हबीबे की दुनिया सरकार है, साहिब असरार ने हम आशना सरकार है। और मुकर्रर है निर्मतों पर शादनामी कीजिए, मुकर्रर है निर्मतों पर शादनामी कीजिए, निर्मते रसूल ना सरता वफा सरकार है, निर्मते ना सरता वफा सरकार है, मुकर्रर है मुकर्रर है निर्मतों पर शादनामी कीजिए, मुकर्रर है निर्मतों पर शादनामी कीजिए, निर्मते रसूल ना सरता वफा सरकार है, नियमते रब्बे हुआ सरकार रब्बा सरकार है। और वजह तकलीफ दुआलम, वजह तकलीफ दुआ
वही है जो आलम शाह रोजे होगा। इस तरह से इब्तिदा और इंतहा करता है जो आलम قبل
بشر کے محاورا سرکاری ہیں عقل و ادراک کے بشر کے عقل و ادراک کے بشر سے محاورا سرکاری ہیں عقل و ادراک کے بشر سے خبر کے کیے مکوڑو آنکھ میری چھوڑ دو خبر کے کیے مکوڑو آنکھ میری چھوڑ دو خبر کے کیے مکوڑو آنکھ میری چھوڑ دو منتظر وہ آمد سیدا سرکار ہے منتظر وہ آمد سیدا سرکار ہے حضور کے کیے سلے اللہ سرکار ہیں منتظر وہ آمد اور تھپڑتی دین داری تارت حکم نبی تھپڑتی دین داری تارت حکم نبی کامرانی کا جہاں میں کامرانی کا جہاں میں ضابطہ سرکار ہے کامرانی کا جہاں میں ضابطہ سرکار ہے کامرانی کا جہاں میں ضابطہ سرکار ہے بے سہارا خود کو پائے گے جہاں محبوب خدا سرکار ہے کل میں آپ نے بتایا سب خدا سرکار کل میں آپ نے بتایا محبوب خدا سرکار ہے کل میں آپ نے بتایا سب خدا سرکار ہے ہم نے کائنات کہہ رہی ہم نے کائنات کہہ رہی خیر الورا سرکار ہے شمس فلک بھی کہہ رہا شمس الضحا سرکار ہے شجاع چودھری نے اس طرح کا راز کھولا ہے ٹکڑے ہو کر چاند کہتا بزرگ دجا سرکار ہے ٹکڑے ہو کر چاند کہتا بزرگ دجا سرکار ہے ایک وادی زی رہا اور اس پر انتہا وہ اندھیرے دور کرنے نجم الہدا سرکار ہیں ایک معلم درس دینے آ گیا ہے خلق کو جو بدل دے سب کی ہستی کیمیا سرکار ہے
جانے کی کوشش کی ہے, اہل تعمیر ہو گئے سب اس بات پر ہی متفق, اہل تعمیر ہو گئے سب اس بات پر ہی متفق, اب لگا کے بچت سے ساری حکمت چھوڑ گئی, پھر گیا ہے ہاتھ سے, ساری حکمت چھوٹ گئی پھر گیا ہے ہاتھ سے, پھر بتائے دین و ایمان کی قلعہ سرکار ہے, پھر بتائے دین و ایمان کی قلعہ سرکار ہے, بوبکر عمر عثمان علی اور ان کے یار پر, بوبکر عمر عثمان علی اور ان کے یار پر ان شدید اصحاب کی جانے پیدا سرکار ہیں, ان شدید اصحاب کی جانے پیدا سرکار ہیں, میں حفیظ خط پہ جاؤں اور کرد الگ پوچھاؤں, میں حفیظ خط پہ جاؤں اور کرد الگ پوچھاؤں, ہم یتیموں کا خدایا سیدنا سرکار ہیں, ہم یتیموں کا خدایا سرکار ہیں, اہل ایمان دیکھ لے محبوب خدا سرکار ہیں, کل میں حق نے بتایا کب جدا سرکار ہیں, میں حق نے بتایا کب جدا سرکار ہیں, حضرت خواجہ شوق فرماتے ہیں الفاظ اعلی باپ دا سرکار ہے, کس قدر عرفاب آلا باپ دا سرکار ہے, کس قدر عرفاب آلا باپ دا سرکار ہے, کس قدر عرفاب آلا باپ دا سرکار ہے, انبیاء ہے مقتدی اور مقتدا سرکار ہے, انبیاء ہے مقتدی اور مقتدا سرکار ہے, کس طرح ارباب والا خدا سرکار ہے, اور نہ سمجھ آئے کسی کے کیا بلا سرکار ہے, نہ سمجھ آئے کسی کے کیا بلا سرکار ہے, نہ سمجھ آئے کسی کے کیا بلا سرکار ہے, سر سے پا تک دے ایک معجزہ سرکار ہے, سر سے پا تک دیکھیے ایک معجزہ سرکار ہے, سر سے پا تک دیکھیے ایک معجزہ سرکار ہے, اور مہنگی حیرت ہے جہاں ہجے رب کی شب یہ دیکھ کر, مہر حیرت ہے جہاں رب کی شب یہ دیکھ کر, مہر حیرت ہے جہاں رب کی شب یہ دیکھ کر, بستر سرکار پر مشکل پوشا سرکار پر مشکل پوشا سرکار ہے, میں بنا رت ہے جوان کے رت کی شب یہ دیکھ کر, بستر سرکار پر مشکل پوشا سرکار ہے, بستر سرکار پر مشکل پوشا سرکار ہے, اور زندہ
انسانیت خیر بڑا سرکار انسانیت خیر بڑا سرکار انسانیت خیر بڑا سرکار رحمت للعالمین خدا سرکار کل صفات کی دنیا کی ادا سرکار حق کے انوار و تجلی کی ضیاء در حقیقت ہم پہ احسان خدا در حقیقت ہم پہ احسان خدا حقیقت ہم پہ احسان خدا سرکار در حقیقت ہم پہ احسان خدا سرکار ہے ہم اتنا کے بچوں بڑا سرکار انسانیت خیر بڑا سرکار شکریہ
درگاہ خط ہم پہ احسان خدا سرکار شاعرانِ مصطفیٰ کا تذکرہ قافیہ ہو یا ربی نہ چمکے کیوں نہ مہکے قافیہ ہو یا ربی کیوں نہ چمکے کیوں نہ مہکے قافیہ ہو یا ربی شاعران مصطفیٰ کا تذکرہ سرکار اول و آخر بھی آخر بھی وہ ظاہر و باطن بھی ہے اول و آخر بھی ہے حاضر و ناظر محمد مصطفیٰ عاشقان مصطفیٰ میرا وہ کچھ کی طرح عاشقان مصطفیٰ میرا وہ کچھ اس طرح عاشقان مصطفیٰ میرا وہ کچھ اس طرح کہہ گئے ہر دم علی سب کچھ میرا سرکار علی سب کچھ میرا سرکار ہے یہ مبارکباد کے مستحق ہیں جناب درحمان سے دلی کا پھر اتنی پرنور محفل کا انعقاد فرمائیں اور مجھے بھی اس کا حصہ بننے کی سعادتیں مل رہی ہیں اور دوستوں کے اپنی بات کی ابتدا اپنے شعر کی ادا کروں اچھے کے ساتھ تو میں کچھ سما دنا پتہ دنا کو اپنے مسئلے میں پیش کرنے کی کوشش کی جمہوری میں خسرے دنا مہوری میں خسرے دنا کرنے نہ سرکارِ مہوری میں خسرے دنا کرنے نہ سرکارِ رازونیاد کی دنیا میں خسرے دنا سلنے نہ سرکار ہیں واقعی رازونیاد کی دنیا سرکار ہے گرانی کوشش کی ہے
रखा कीजिए। बस खुदा ही जानता है जान का सरकार है, खुदा ही जानता है जान का सरकार है। अब लो इदरा के बशर से मामला सरकार है, अब लो इदरा के बशर से मामला सरकार है। उनके सदके में नहीं है मार्फत अल्लाह की, उनके सदके में नहीं है मार्फत अल्लाह की। हक शनासी का वसीला वास्ता सरकार है, उसने यूसुफ पे कटी है उंगलियां बेशक मगर, उसने यूसुफ पे कटी है उंगलियां बेशक मगर, सर का सर दिन के लिए कुर्बान हुआ कर लब कुशाई की जरूरत क्यों रहे असरार को, लब कुशाई की जरूरत क्यों रहे असरार को, उसके हर रूदाद गम से सरकार है
خوبصیرت خوش ادا سرکار ہے یعنی ساری خوبیوں کی سرکار ہے. اور اسے دیکھیں کہ اہم باتی کام مقدر ہے فقط بادے سموم اہم باتی کام مقدر اہل باطل کا مقدر ہے فقط بادے سموم اور اہل حق کے واسطے بادے صبر سرکار ہے. اہل باطل کا مقدر ہے فقط بادے سموم اہل حق کے واسطے بادے صبر سرکار ہے. اہل حق کے واسطے بادے صبر سرکار ہے. اور یہ شعر دیکھیں کہ کون جانے حشر کیا ہوتا ہمارا حشر میں کون جانے حشر کیا ہوتا ہمارا حشر میں. ارے شافعی روزے جدا اچھا ہوا نبی رحمت کے رب کی اپنی امت کے لیے ہر نبی رحمت ہے رب کی اپنی امت کے لیے صرف تنہا رحمت ہر دو سرا صرف تنہا رحمت ہر دو سرا سرکار ہے. صرف تنہا رحمت ہر دو سرا سرکار ہے. اور یہ دیکھیں کہ آپ کے رتبے کو اب تک کوئی پہچانا نہیں. آپ کے رتبے کو اب تک کوئی پہچانا نہیں. ہاں مگر ہر ایک بچن سے آج نہ سرکار آپ کے رتبے کو اب تک کوئی پہچانا
نام ہے بچت ہے ہاں مگر حریت بچت ہے سرکار ہے اور سیدھا سا مت دیکھ لیں کہ بات اپنے بزرگوں کی نقش ہے دل پر شکیل بات اپنے بزرگوں کی نقش ہے دل پر شکیل ہے خدا سب سے بڑا بادل خدا بات اپنے بزرگوں کی نقش ہے دل پر شکیل بات اپنے بزرگوں کی نقش ہے دل پر شکیل ہے خدا سب سے بڑا بڑا بادل خدا سرکار ہے اور خوبصورت خوبصیرت خوش ادا سرکار ہیں یعنی ساری خوبیوں کی انتہا سرکار ہے کون جانے حجر کیا ہوتا ہمارا حجر جانے حجر کیا حجر میں پریشان کیے روزے جزا سرکار
اقل پر دانشوری دونوں یہاں ہے اس جگہ کوئی نہیں ہے مسجد اقصا ہو یا ہو مسجد اقصا ہو یا ہو منزل حسین ہو دیکھیے گا مسجد اقصا ہو یا ہو عظمت جتنی ہے اس کی انتہا دیکھتی ہے یہ امام سر پہ رکھ کر فاطمہ دیکھتی ہے یہ امام سر پہ رکھ کر فاطمہ دیکھتی ہے یہ امام سر پہ رکھ کر فاطمہ کیوں وسیلہ میں نہ مانگوں حشر کے میدان میں کیوں وسیلہ میں نہ مانگوں حشر کے میدان میں کیوں وسیلہ میں نہ مانگوں حشر کے میدان میں حشر میں اللہ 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 الل
حشر میں جب انبیاء کا سرا سرکار ہے پھر رہے ہو در بدر کیوں ڈھونڈتے اللہ کو ذات کے جلوے ہیں ان میں ان کے جلوے ہر طرف ذات کے جلوے ہیں ان میں ان کے جلوے ہر طرف ذات کے جلوے ہیں ان میں ان کے جلوے ہر طرف یوں جہاں ذات کے جلوے ہیں ان میں ان کے جلوے ہیں ذات کے جلوے ہیں